अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। कपड़े सिलाई मेरे चैनल में खुशामदीद। तो आज की वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं है लेकिन बहुत इम्पोर्टेंट वीडियो है। अक्सर हमने कहीं जाना होता है, हमारे पास इतना टाइम नहीं होता या कस्टमर को जल्दी स्टिच करके देना होता है हमने सूट, तो शिलिंग करने का हमारे पास टाइम नहीं होता कि शिलिंग करें, बाद में उसको सुखाएं, बाद में इसको कट करें। तो बगैर शिलिंग किए किस तरह से, बगैर कपड़े को डुबोए पानी में, आप किस तरह से कपड़े को शिलिंग कर सकते हैं, तो आज की वीडियो में जानेंगे। सबसे पहले ये देखिए, मेरे पास ट्राउज़र का कपड़ा है, आपके पास लिलन है, लॉन है, कॉटन है। तो आपने इसी तरह से जो भी सूट कट करना है उसको लेके तो अच्छे से पानी लगाना है, चाहे हाथों की मदद से लगा लें, चाहे शावर की मदद से इस तरह से स्प्रे करके कपड़े को अच्छे से जो है ना आपने इस तरह से शावर करके तो गीला कर लेना है। हल्का हल्का छिड़काव नहीं करना, बल्कि थोड़ा अच्छे से आपने सारा इसको गीला करना है। जितने भी रेडीमेड कपड़े बाज़ारों में मिलते हैं, ब्रांड पे मिलते हैं, वो शिलिंग नहीं हुए होते, वो इसी तरह से स्टिच करते हैं, हल्की सी नम लगा के तो स्टिच कर दिए जाते हैं। अगर वो शिलिंग करने बैठ जाएं तो कहाँ पे इतने कपड़े कहाँ शिलिंग करेंगे, कहाँ वो सुखाएंगे, कहाँ उसको वो फिर बाद में स्टिच करते फिरेंगे। आगे जाके एक और तरीका भी बताऊंगी मैं आपको कि दर्जी क्या काम करते हैं, तो वो आपने मेरी पूरी वीडियो एंड तक देखनी है, स्किप कर करके नहीं देखनी। अच्छे से मैंने इसको गीला कर लिया। आपने भी चाहे, अगर आपके पास शावर नहीं है तो कटोरी में पानी लेके तो इस तरह से कपड़े को गीला करें। गीला करने के बाद इस्त्री जो है ना वो फिर आपकी गर्म होनी चाहिए। अब इसको हम करते हैं प्रेस। पहले अच्छे से गीला करना है, बाद में अच्छे से प्रेस करना है ताकि इस कपड़े में जो है ना वो नम आ जाए। करना आपने ये है कि कपड़े को खोल लें, खोल के उल्टी साइड पर निशान लगा लें। अगर आपका फ्रंट और बैक साइड सेम ही हो, उसके बाद आपने क्या करना है, कपड़े को इस तरह से पकड़ते हुए खींचना है। कपड़े को दोनों किनारों से पकड़ते हुए अच्छे से आप जो है वो खींचें। अगर आपका शिलिंग हुआ है कपड़ा तो भी आपने ये काम करके फिर प्रेस लगानी है। और दूसरा ये कि अगर आप खद्दर के कपड़े इस तरह से प्रेस करें, पानी लगाएं, उसको फिर प्रेस करें, या अगर आपको पानी लगाने का टाइम भी ना मिले, वैसे ही कट करना है, लाइट नहीं है, आप इस्त्री भी नहीं करना चाहते, और ख़ास तौर पे खद्दर के या कोई और मोटा फैब्रिक है, तो फिर आपने हमेशा जो मोटे कपड़े होते हैं उनको आपने नाप से थोड़ा खुला और लंबा कट करना है। यानी कि खुला भी कट करना है, लंबाई में भी थोड़ा लंबा कट करना है, ताकि जब आप दोबारा से इसको धोकर पहने तो बिल्कुल आपके नाप के बराबर हो जाए, मज़ीद तंग ना हो। लेकिन मेरी एक बात याद रखनी है आप लोगों ने कि जितनी भी मोटी ख़वातीन, हेल्दी बॉडी है, आप उनके कपड़े हमेशा जो है ना वो शिलिंग करके कट करें। खद्दर को आपने ज़्यादा टाइम के लिए शिलिंग करके रखना है, और लॉन, कॉटन वगैरह, लिनन को आप 1 से 2 घंटे के लिए भी या 1 घंटे के लिए भी कर सकते हैं। जो दर्जी हज़रात हैं वो क्या करते हैं, जो टेलर्स होते हैं, जेंट्स टेलर का बता रही हूँ, क्योंकि मेरा भाई जो है जेंट्स टेलर है, वो तो यही काम करता है कि कपड़ों को शिलिंग करके, जैसे कि अभी सूट स्टिच करना है तो फटाफट से उसको किया भिगो के पानी में कोई 10-15 मिनट के लिए, या अगर बिल्कुल ही फौरी तौर पर करना है तो अच्छे से पानी में डुबो के कोई 5 मिनट, और फटाफट से उसको निकाल के तो वो ड्रायर में डाल देता है। ड्रायर में डाल के तो जब वो ड्राई हो जाता है तो फिर बिल्कुल ही, आपको पता है जब ड्रायर होता है कोई भी कपड़ा तो सिर्फ 5 मिनट ही लगते हैं बमुश्किल उसको खुश्क होने में, या कपड़े के हवा के नीचे, पंखे के नीचे उसको रख लें कपड़े को खोलते हुए, या फिर आप उसको इस तरह से शिलिंग हुए कपड़े को प्रेस भी कर सकते हैं कि अगर आपको बहुत ही ज़्यादा जल्दी है और आपने सूट जो है वो स्टिच करके देना है और शिलिंग भी करना है, टाइम भी कम है। अक्सर जो होता है कि चांद रात को बहुत ज़्यादा रश होता है कि जिसकी वजह से कपड़े शिलिंग करने का टाइम भी नहीं होता, तो फिर आप ये वाला मेथड कि आप फौरी भिगो के इसको ड्रायर कर लें, प्रेस कर लें, या इस तरह से पानी का स्प्रे करके अच्छे से कपड़े को जो है ना पहले आप गीला कर लें, उसके बाद इस तरह से खींच के तो प्रेस कर लें। जिन लोगों के बुटीक्स होती हैं, बड़े बड़े यूनिट्स होते हैं, फैक्ट्रियां होती हैं, शॉप्स होती हैं, तो वो क्या करते हैं कि इतनी तादाद में कपड़े शिलिंग नहीं किए जा सकते।
کہ اگر ایک دن میں 10 سوٹ سلائی کرنے ہیں، 15 سوٹ سلائی کرنے ہیں یا 20 سوٹ سلائی کرنے ہیں، ایک عام دکاندار جو ہوتا ہے کسی شہر میں جہاں پر آپ اس کے پاس لیڈیز یا جینٹس کپڑے لے کے جاتے ہیں تو وہ اتنے کپڑے نہیں شلنگ کرتا، یا تو 100 روپیہ لیتے ہیں وہ ایک سوٹ کو شلنگ کرنے کا۔ اور دوسرا یہ کہ کچھ ٹیلرز تو پہلے ہی لیڈیز کو کہہ دیا کرتے ہیں کہ آپ نے اپنے کپڑے جو ہے وہ شلنگ کر کے لانے ہیں، تو بہت ساری عورتیں تو 100 روپیہ بچانے کی خاطر بھی اپنے کپڑے خود ہی شلنگ کر کے دے دیا کرتی ہیں۔ ٹیلر کو شلنگ کر کے دینا بہتر کام ہے، اس سے کیا ہوتا ہے کہ ان کا بھی ٹائم بچ جاتا ہے، اور یہ کہ اگر وہ نہ بھی کریں اور ایسے ہی کر دیں، خاص طور پر موٹی عورتیں جو ہوتی ہیں وہ ہمیشہ اپنے کپڑے شلنگ کر کے دیا کریں، یا خاص طور پر تنبیہ کیا کریں ٹیلرز کو یا لیڈیز ٹیلرز کو بھی کہ ہمارے کپڑے آپ نے جو ہے شلنگ کر کے ہی کرنے ہیں، کیونکہ صرف سمارٹ لڑکیوں کے لیے آپ بغیر شلنگ کے اس طرح سے پانی لگا کے تو سوٹ سلائی کر سکتے ہیں۔ موٹی خواتین جو فٹنگ پہنتی ہیں ان کا یہ کام اپنے کبھی بھی نہیں کرنا ہے کہ آپ کریں اور بعد میں پھر وہ سوٹ تنگ ہو جائے، چھوٹا جائے، کیونکہ موٹی خواتین کو تو ویسے ہی بہت سارے مسائل رہتے ہیں کپڑوں میں، ہمیشہ وہ تھوڑے دنوں میں موٹی تھوڑے دنوں میں پتلی، تو کپڑے تنگ کھلے ہوتے رہتے ہیں، جبکہ جو سمارٹ لڑکیاں ہوتی ہیں وہ پہلے ہی لوز کپڑے پہنتی ہیں تو ان کا اتنا مسئلہ نہیں ہے۔ برانڈز پر، بوتیکس پر اور ریڈی میڈ کپڑے لوکل ہمیشہ اگر آپ دیکھیں تو آپ کو وہ لوز کھلے ہی ملیں گے، کیونکہ انہوں نے جو ہے وہ زیادہ تر سمارٹ لڑکیوں کے لیے ہی سٹچ کیے ہوتے ہیں، یا وہ عورتیں، وہ خواتین جو موٹی بھی ہوں لیکن کھلے کپڑے پہننا پسند کرتی ہیں، تو ان کے لیے جو ہے نا وہ کپڑے وہاں پر جو ہے وہ زیادہ بہتر رہتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمیشہ جو زیادہ موٹی خواتین ہیں وہ اپنے کپڑے ان سٹچ ہی لے کر تو خود ہی اپنے ناپ کے مطابق سلواتی ہیں جو فٹنگ پہننا چاہ رہی ہیں۔ میں اب اپنا واقعہ آپ کو سناتی ہوں۔ میں نے آج سے 10 سال پہلے ایک سوٹ لیا اور میں نے ٹیلر کو سٹچ کرنے کے لیے دیا، شام ٹائم دیا، اور اگلے دن مجھے وہ سوٹ چاہیے تھا کہ جس کی جو شمیز تھی وہ لون کی تھی، باقی سارا دوپٹہ بھی اس کا پیور میں تھا اور اوپر والا حصہ بھی اس کا شرٹ کا ریشمی تھا، اور ٹراؤزر جو تھا اس کو بھی شلنگ کرنے کی ضرورت نہیں تھی، صرف شمیز شلنگ کرنے کی ضرورت تھی۔ حالانکہ لون کے کپڑے تو فوری طور پر ہم پانی لگا کے یا بھگو کر بھی تو پنکھے کے نیچے خشک کر سکتے ہیں کہ 5 منٹ، کیونکہ پورا سوٹ نہیں کرنا تھا، صرف ایک شمیز ہی جو تھی نا وہ شلنگ کرنی تھی، لیکن اس نے ایسے ہی بغیر شلنگ کیے، بغیر پانی کا نم لگا کے پریس کیے، اس نے اٹیچ کر کے تو سلائی کر دیا۔ اس کے بعد ایک دفعہ تو وہ پہنا گیا، اس نے سلائی بھی فٹنگ میں کیا، ایک دفعہ تو وہ پہنا گیا، اس کے بعد وہ سوٹ نہیں پہنا گیا۔ جب اس کو دھویا تو جو اس کا سوتی کپڑا تھا، جو اس کی شمیز تھی، وہ تو ساری سکڑ گئی، اور جو اوپر والا ریشمی اس کا قمیض کا حصہ تھا کڑھائی والا، وہ سارا ویسے کا ویسے ہی ڈھلکتا رہا، جتنا وہ کھلا اس نے کٹنگ کیا تھا وہ اتنا ہی رہا، لیکن شمیز جو تھی اندر سے سکڑ گئی اور بالکل بھی وہ پھنسانے کے بھی قابل نہیں رہا سوٹ۔ تو سمجھ لیں کہ وہ پھر سوٹ ضائع ہی گیا، اس کو بس دوپٹہ کسی کو دے دیا اور شلوار کسی نے لے لی، اس طرح کر کے پھر بعد میں وہ سوٹ خراب ہوا۔ تقریباً وہ تب 7,000 روپے کا سوٹ تھا، اور اس وقت 7,000 کا سوٹ کافی مہنگا سوٹ مانا جاتا تھا۔ ابھی بھی 7,000 کا سوٹ کوئی اتنا کم اماؤنٹ نہیں ہے۔ تو میرا مقصد آپ لوگوں کو جو ٹیلرز گھروں میں بیٹھ کر سلائی کرتی ہیں ان کو صرف اتنا آگاہ کرنا ہے کہ جن کے بھی آپ فٹنگ میں کپڑے سلائی کر رہے ہوں ہمیشہ ان کو شلنگ کر لیا کریں، اور اگر جلدی سے جلدی کرنا ہے تو 5 منٹ 10 منٹ بھگو کے اچھے سے کہ پانی چلا جائے کپڑے کے اندر، اس کو نچوڑ کے ڈرائی کر لیں، اس کے بعد پنکھے کے نیچے لگا دیں، یا پھر 2 لوگ ہاتھوں کی مدد سے پکڑتے ہوئے اس کو جس طرح سے بازاروں میں ڈائی ہوئے دوپٹوں کو جو ہے وہ ہلا کے سکھایا جاتا ہے، پریس کر لیں، اس کو پانی کا سپرے کر کے پریس کر لیں۔ تو خدارہ اس طرح سے نہیں کیا کریں، دوسروں کے کپڑے خراب نہیں کرتے۔ میں یہاں پر ان عورتوں کو مشورہ دینا چاہتی ہوں جو چاہتی ہیں کہ لیڈیز ٹیلر یا جینٹس ٹیلر جو ہے ہمارے کپڑے جلدی سے جلدی سٹچ کر کے دیا کریں، تو پلیز برائے مہربانی آپ اپنے کپڑے خود ہی گھر میں شلنگ کریں تسلی کے ساتھ، اس کے بعد ان کو پریس لگائیں کھینچتے ہوئے، اس کے بعد پریس لگا کر ان کی تہہ لگائیں، تہہ لگانے کے بعد آپ اپنے ٹیلر کو یا لیڈیز ٹیلر کو جو آپ کی درزن ہوتی ہے اس کو دے دیا کریں، اس کو بھی آسانی ہوتی ہے، آپ کو بھی آسانی ہوتی ہے اگر آپ کو جلدی کپڑا چاہیے ہوتا ہے۔ تو
ویڈیو بہت لمبی بن گئی ہے، میرے تو تھا کہ چھوٹی سی بناؤں گی بس. تو کسی قسم کا کوئی سوال ہو تو آپ مجھے کومنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، اور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.